عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ جانے کا ہی من نہیں کر رہا اتنا اچھا ویدر ہے سب کچھ ہے سنو فال ہے کشمیر کے سب سے خوبصورت سیاحتی مقام سون مرگ میں برف باری سے لطف اندوز ہونے والے سیاحوں کے چہرے پہ خوشی اور مسرت سیاح بہت خوش ہے وہ کشمیر کے مختلف سیاحتی مقام پر اچھی برف باری کے ساتھ اپنی چھٹیوں سے لطف اندوز ہو رہے ہیں وہ دوسروں کو دعوت دے رہے ہیں کہ کشمیر آئے اور برف باری سے لطف اندوز ہو کسی بھی چیز کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے یہاں بالکل ماحول ٹھیک ہے سہارا کشمیر سے محمد رفیق کی ایک خصوصی رپورٹ جمشید پور سے ہوں میرا نام انکور ہے ہم لوگ ایکچولی میں اس سے پہلے آیا تھا 2016 میں کشمیر یہ میرا دوسرا ٹرپ ہے کشمیر کا اب پہلے سے بھی بہت بہتر ہو گئی ہے کشمیر اور ابھی تو برف پڑی ہے آج ہم لوگ آئے ہیں کل آج پہلا برف ہے بہت مزہ آیا ہے سون مرگ کیسے لگا وہاں بہت بڑھیا اب ہم لوگ تو پھر آدھے راستے سے واپس آنا پڑا کیونکہ سنو فال اسٹارٹ ہو گیا تھا نہیں تو پھر جام میں پھنس جاتے ہیں ہم سب یہاں پہ ابھی سب کچھ شیپ ہے سیف ہو گیا ہے پہلے جیسا کچھ نہیں ہے آرام سے آ سکتے ہیں ریلیکس ہو کے گھوم سکتے ہیں کوئی ایشو نہیں ہے کہیں پہ بھی جس طرح باہر دکھاتے ہیں انگلش میڈیا پہ یہاں پر خطرہ ہے کوئی نہیں ملتے نہیں ابھی کوئی خطرہ نہیں ہے پہلے سے سب کچھ نارملائز ہو گیا ہے سارا کچھ تو کھلا ہوا ہے سب کچھ نارمل ہو گیا ہے اگر یہاں لوکل کی بات کیوں کریں لوکل کا ویوہار کیسا رہا ہے بہت اچھا ویوہار ہے یہاں پہ سب اچھے سے ملتے ہیں اچھے سے گریٹ کرتے ہیں بات کرتے ہیں اچھے سے سب بہت اچھا لگا کشمیر آ کے ہم لوگ بہت دن سے سوچ رہے تھے کہ کشمیر آ کے دیکھے لیکن یہاں آ کے بہت اچھا لگا ہاں فرسٹ ٹائم آئے ہیں بہت اچھا ہے یہاں سے جانے کا ہی من نہیں کر رہا اتنا اچھا ویدر ہے سب کچھ ہے سنو فال ہے کہاں کہاں پہ گھومے ہم لوگ آج سون مارگ گئے تھے بس وہیں گئے پھر یہ سنو فال ہو گیا تو ہم لوگ ریٹرن آ گئے کل جائیں گے گلمرگ کچھ نہیں ہے آنا آ کے دیکھنے سے ہی پتہ چلے گا نا کیسا ہے لیکن بہت اچھا ہے سب طرح کہتے ہیں جو کشمیر جنت کا حصہ ہے لگتا ہے صحیح بات ہے بالکل صحیح بات ہے جو لوگ یہ کہتے ہیں کل گپتا میں جمشید پور سے ہوں جھارکھنڈ پہلی بار آئے ہو کشمیر جی فرسٹ ٹائم آ رہا ہوں کیسا لگا کشمیر بہت بڑھیا مطلب سورگ ہے تو یہی ہے ابھی آپ کہاں پہ گھومے ہو آج ہم لوگ سونور گئے تھے اور ابھی یہاں ماتا کی مندر میں آئے ہیں یہاں کھیر بھوانی مندر میں پل کی وجہ سے ہم لوگ اچھے سے گھوم نہیں پائے کل ہمارا ٹور رہے گا گلمرگ کا اور آپ پہلی بار ہیں یہاں پر کشمیر جی فرسٹ ٹائم آ رہا ہوں کیسا لگا بہت اچھا ہے بہت اچھا ہے اب جانے کا کل جائیں گے ہم لوگ گلمرگ اس کے بعد پھر پہلگام جائیں گے پھر ریٹرن ہے ہمارا جتنے بھی ہیں سب بہت ہی اچھے ہیں بہت کوآپریٹو ہیں سب کا ویوہار بھی بہت ہی بڑھیا ہے بہت ہی بڑھیا ہے ایک دم اپنے جیسے ہیں سب کوئی ایسا کوئی بھید بھاؤ کچھ بھی نہیں ہے کسی میں پھر سے یہاں پر کشمیر آنا چاہوں پھر میں تو نیکسٹ ایئر پھر آؤں گا